नापाकी का गुस्ल करते वक्त कौन सा कलमा पढ़ना चाहिए? इस तरह गुस्ल करने वाली औरतें कभी पाक नहीं होती। गुस्ल के बाद वही कपड़े पहन लिए तो क्या पाक होंगे या नहीं होंगे? गुस्ल का सही और मुकम्मल तरीका। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालों, अगर सिर्फ पानी के साथ जिस्म धो लें तो क्या गुस्ल हो जाएगा, या फिर साबन लगाना ज़रूरी है, या फिर नापाकी का गुस्ल करते वक्त कौन सा कलमा पढ़ना चाहिए? पाक होना चाहिए। पेशाब के साथ अगर कुछ कतरे निकल आए तो क्या गुस्ल फ़र्ज़ होगा? अल्लाह वालों, गुस्ल के वो तमाम मसाइल जो आप सब ने मैसेजेस के ज़रिए, व्हाट्सएप और कॉल के ज़रिए पूछे हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको तमाम सवालों के जवाब देने जा रही हूँ। बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आप लोगों ने पूछे हैं। मैं समझती हूँ कि इन तमाम मसाइल का इल्म होना हर मुसलमान मर्द औरत के लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि गुस्ल अगर फ़र्ज़ हुआ, आप नापाक हो गए, किसी भी वजह से गुस्ल वाजिब हुआ, मियाँ बीवी के अज़वाजी ताल्लुक़ कायम से गुस्ल वाजिब हुआ, या फिर ख़वातीन हैं उनके मखसूस अयाम हैं मुकम्मल कर लिए हैं तो गुस्ल लाज़म हो गया। तो अब अगर आपको गुस्ल करने का सही तरीका मालूम है, गुस्ल के अहम अहम मसाइल आपको मालूम नहीं हैं, अगर आपको कोई गलती करते हैं तो आपको तहारत हासिल नहीं होगी, फिर आप चाहे 1000 बार क्यों ना गुस्ल कर लें, अगर गुस्ल सही तरीके से नहीं करेंगे तो आपको तहारत हासिल नहीं होगी। तहारत जो है वो नमाज की कुंजी है। अगर आपकी तहारत दुरुस्त नहीं है तो आपकी नमाज नहीं होगी, फिर चाहे जितनी मर्जी नमाजें पढ़ते जाएं, उल्टा आप गुनाहगार होंगे। नापाकी की हालत में नमाज अदा करना गुनाह है। इसलिए इन तमाम मसाइल का इल्म होना बेहद ज़रूरी है। हर मुसलमान को चाहिए कि इतना इल्म तो लाजमी सीखें। अगर नापाक हो गए हैं, आपने तहारत हासिल करनी है, तो आपको ये तरीका आता हो कि किस तरह नापाकी से पाकी हासिल कर सकते हैं। तो ये बड़े ही अहम मसाइल हैं और मुझे यकीन है कि तकरीबन 100 में से 80% औरतों को इन मामलात का नहीं पता होगा। यहाँ पर सबसे पहला सवाल, गुस्ल करने के बाद क्या डायरेक्ट नमाज पढ़ सकते हैं या फिर वज़ू करना होगा? बहुत सारे लोगों के ये मैसेजेस आते हैं कि गुस्ल कर लिया है, अब ऐसे ही नमाज पढ़ सकते हैं या फिर दोबारा से वज़ू करना होगा। तो अल्लाह वालों, जब आपने गुस्ल कर लिया, गुस्ल करते वक्त जितने भी आज़ाए वज़ू में धोने फ़र्ज़ हैं, यानी चेहरा धोना, दोनों बाजू कोहनियों तक धोना, मसा करना, पाँव धोना, कुल्ली करना, ये सारे फ़राइज़ अदा हो जाते हैं, जिसकी वजह से गुस्ल के साथ साथ आपका वज़ू भी हो जाता है। अगर आप गुस्ल करने के बाद वज़ू टूटने वाला कोई काम आपसे नहीं होता जिससे आपका वज़ू फासिद हो, तो आप उसी गुस्ल के साथ जो वज़ू हुआ है उसी के साथ नमाज पढ़ सकते हैं। दोबारा से आपको वज़ू करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन अल्लाह वालों, अगर आप अपने दिल की तसल्ली के लिए दोबारा वज़ू करना चाहते हैं तो उसका सवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अलग से अता फरमाएंगे। आप वज़ू कर लें और अपने दिल की तसल्ली कर लें, लेकिन सवाल का जवाब ये है कि आप गुस्ल के बाद उसी तरह नमाज बग़ैर वज़ू किए नमाज़ पढ़ सकते हैं, क्योंकि जब आपने गुस्ल किया तो आपका वज़ू भी साथ ही हो गया। दूसरा सवाल ये है, अगर सिर्फ पानी से जिस्म धो लें तो क्या गुस्ल हो जाएगा या फिर साबुन या शैम्पू का लगाना ज़रूरी है? तो अल्लाह वालों, साबुन या शैम्पू वगैरह ये जो भी चीज़ें आप इस्तेमाल करते हैं, ये सिर्फ सफाई सुथराई के लिए हैं। साबुन लगाएं जिस्म को साफ़ सुथरा करने के लिए, मैल कुचैल उतारने के लिए। बाकी अगर आपके ऊपर गुस्ल फ़र्ज़ हो चुका है तो आप पानी से 3 फ़र्ज़ अदा कर लेते हैं। ये जो 3 फ़राइज़ हैं गुस्ल के, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना और इसी तरह पूरे जिस्म पर पानी बहाना, यहाँ तक कि जिस्म का एक बाल की जड़ भी खाली ना रह जाए, खुश्क ना रह जाए। तो आपने अगर ये 3 फ़राइज़ सही तरीके से अदा कर लिए हैं
تو آپ کا غسل ہو جائے گا، طہارت حاصل ہو جائے گی۔ اگر صابن استعمال کرتے ہیں تو اچھی بات ہے، باقی یہ ضروری نہیں ہے کہ صابن لگائیں گے تو تب ہی جا کے آپ پاک ہوں گے، ورنہ نہیں ہوں گے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اور تیسرا سوال جو پوچھا گیا ہے، ناپاکی کا غسل کرتے وقت کون سا کلمہ پڑھنا چاہیے؟ تو اللہ والو، غسل کا جیسے میں نے پہلے بتایا 3 فرائض ہوتے ہیں، اگر آپ وہ 3 فرائض ادا کر لیتے ہیں تو آپ کو طہارت حاصل ہو گئی، پاکی حاصل ہو گئی، اب آپ پاک ہو گئے ہیں۔ کلمہ پڑھنا ایسی جگہ پر جہاں انسان برہنہ حالت میں ہو اور اسی طرح غسل کر رہا ہے، اور وہ جگہ ہی ایسی نہیں ہے جہاں پر کھڑے ہو کر کلمہ پڑھ سکے، تو کلمہ پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ناپاک ہیں، تو جب تک ہم کلمہ نہیں پڑھیں گے ہم پاک نہیں ہوں گے۔ تو اللہ والو، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے لوگوں کی کہ آپ کلمہ پڑھنے سے پاک نہیں ہوں گے، آپ نے غسل کے فرائض ادا کر لیے، آپ پاک ہو گئے۔ اب یہاں پر کلمہ پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ ہاں، البتہ غسل کرنے کے بعد آپ باہر آئے، واش روم سے کپڑے پہن لیے، اب آپ جتنے مرضی کلمے پڑھ لیں، جتنی مرتبہ جی چاہے آپ کلمہ پڑھیں، یا جو بھی آپ ذکر ذکار کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں۔ یہ تصور کرنا کہ واش روم میں کھڑے ہو کر غسل کرتے وقت کلمہ پڑھیں گے تب ہی پاک ہوں گے، تو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے لوگوں کی۔ بہت سارے لوگ یہ غلطی کرتے بھی ہیں۔ اللہ والو، یہ ایسی غلطی ہے جس کا ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا، تو اس لیے یہ ویڈیو اتنی انفارمیٹیو ہے کہ آپ اپنے دوستوں میں، اپنے ہمسایوں میں، رشتہ داروں میں، بہن بھائیوں میں اس کو ضرور شیئر کریے تاکہ وہ بھی اس غلطی سے بچ سکیں۔ چوتھا سوال جو پوچھا گیا ہے، غسل کرنے کے بعد اگر وہی ناپاک کپڑے پہن لیے تو کیا ہم دوبارہ سے ناپاک ہو جائیں گے؟ غسل فرض ہو جائے گا؟ تو اللہ والو، غسل کرنے کے بعد اگر آپ نے وہی کپڑے پہن لیے جو غسل سے پہلے آپ نے پہن رکھے تھے، تو ان کپڑوں کے پہننے سے آپ پر غسل فرض نہیں ہوگا۔ آپ وہ کپڑے پہن سکتے ہیں، اگر وہ ان کپڑوں پر کہیں نجاست نہیں لگی تو وہ کپڑے پاک ہیں، آپ ان کپڑوں کے ساتھ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر ان کپڑوں پر نجاست لگی تھی اور غسل کے بعد وہ نجاست کپڑوں سے جسم پر لگ گئی تو بھی غسل فرض نہیں ہوگا، البتہ جسم کا اتنا ہی حصہ ناپاک ہوگا جس پر نجاست لگی ہوئی تھی، اتنے ہی حصے کو آپ پاک کریں گے، غسل اس کی وجہ سے فرض نہیں ہوگا۔ اللہ والو، پانچواں سوال جو پوچھا گیا ہے، پیشاب کے ساتھ اگر کچھ قطرے نکل آئیں تو کیا غسل فرض ہوگا؟ اللہ والو، پیشاب کرتے وقت کچھ لوگوں کو یہ بیماری یا مرض ہوتا ہے، کوئی دھات وغیرہ قطرے نکل آئیں تو اس کی وجہ سے غسل فرض نہیں ہوتا، البتہ وضو ضرور فاسد ہو جاتا ہے اور وضو آپ دوبارہ کر لیں۔ اسی طرح کپڑے پر نجاست لگ گئی تو کپڑے کا اتنا حصہ ناپاک ہو جائے گا، اتنے حصے کو پاک کرنا ضروری ہے، غسل بہرحال فرض نہیں ہوگا۔ چھٹا سوال جو پوچھا گیا ہے، غسل سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے؟ اگر بغیر وضو غسل کر لیا تو غسل ہوگا یا پھر نہیں ہوگا؟ تو اللہ والو، غسل سے پہلے وضو کرنا ضروری نہیں ہے، ہاں سنت ہے۔ اگر آپ ڈائریکٹ غسل کرتے ہیں اور غسل کے 3 فرائض بخوبی ادا کر لیتے ہیں، جیسے کلی کرنا، پورے جسم پر پانی ڈالنا، ناک میں پانی ڈالنا، تو آپ کا غسل ہو جائے گا، لیکن یہ سنت کے خلاف ہوگا، تو اللہ والو کوشش کیا کرے کہ سنت کے طریقے سے ہی آپ غسل کریں۔ بہرحال غسل سے پہلے وضو کرنا ضروری نہیں ہے، غسل کرنے سے آپ کو طہارت حاصل ہو جائے گی، اگر آپ غسل کر لیتے ہیں تو پھر یہ بڑا ہی افضل عمل ہے۔ اگلا سوال جو 7واں سوال پوچھا گیا ہے، اگر کسی خاتون نے نیل پینٹ لگا رکھی تھی اور اس پر غسل فرض ہوا اور اس نے وہ نیل پالش اتارے بغیر غسل کر لیا تو کیا غسل ہو جائے گا یا نہیں ہوگا؟ تو اللہ والو، اس کا جواب اس طرح ہے کہ اس طرح کی عورتوں کو چاہے 1000 بار بھی غسل کر لے، اسے پاکی حاصل نہیں ہوگی، اس کا غسل نہیں ہوگا جب تک وہ اپنے ہاتھوں سے نیل پینٹ نہیں اتار لے گی۔ نیل پالش جو ہوتی ہے وہ ناخن کے اوپر ایک تہ جما لیتی ہے، جس کی وجہ سے پانی ناخن تک نہیں پہنچ پاتا، اور غسل کا تیسرا فرض
کہ جسم کا کوئی بھی حصہ اگر بال برابر بھی خشک رہ گیا تو غسل نہیں ہوگا، آپ کو طہارت حاصل نہیں ہوگی جب تک نیل پینٹ رموو نہیں کریں گے۔ بعض خواتین لپسٹک یوز کرتی ہیں اور آج کل تو ایسی لپسٹک آ گئی ہیں یعنی کہ واٹر پروف، جب تک ان کو ریموو نہ کرو وہ نہیں اترتی۔ اگر اس طرح کی لپسٹک بھی لگائی ہوئی ہے تو آپ کا غسل نہیں ہوگا جب تک وہ لپسٹک آپ ریموو نہیں کر لیتی، اتار نہیں لیتی، اور یہ مسائل 90% عورتیں نہیں جانتی۔ اللہ والو، یہ باتیں جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں اس کو اپنے فیملی ممبرز میں، دوستوں میں، ہمسایوں میں اس کو ضرور اور ضرور شیئر کریں تاکہ ان کو بھی ان مسائل سے آگاہی ہو، اور جو وہ غسل کے دوران غلطی کرتے ہیں ان کی غلطی بھی دور ہو جائے اور وہ ان کو طہارت حاصل ہو جائے، پاکی حاصل ہو جائے۔ تو اللہ والو، غسل کا صحیح اور مکمل طریقہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ اگر آپ کا کوئی سوال اور ہے تو آپ پلیز مجھے کومنٹ باکس میں سوال کیا کریں، مجھے واٹس ایپ یا کال پہ نہ بتایا کریں، کیونکہ اگر آپ کومنٹ پہ سوال کریں گے تو اور بھی بہت سارے لوگوں کی رہنمائی ہوگی۔ جب آپ واٹس ایپ پہ میسیجز کرتے ہیں یا کالز کرتے ہیں تو وہ صرف آپ مجھ تک ہی بات رہتی ہے، میں آپ کو جو بھی جواب دوں گی وہ صرف آپ تک رہے گا۔ اگر کومنٹ میں آپ کو جواب دوں گی یا پھر اس طرح کے سوالات آپ کریں گے ان کا ویڈیو میں جواب دوں گی تو پھر یہ اور بھی بہت سارے لوگوں کو اس چیز کا، اس غلطی کا احساس ہوگا، ان کی غلطی دور ہو جائے گی۔ تو اللہ والو اس بات کا خاص خیال رکھیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب